बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एनटीएस स्मार्ट की जानिब से आप सबको अपने चैनल में खुशामदीद कहता हूं। दोस्तों, अगर आपको याद हो तो हमने इंग्लिश बुक्स को हल करने का सिलसिला शुरू किया था, जिसमें क्लास 10th, 9th, 8th और 7th के बुक्स ऑलरेडी अमल करके अपलोड कर चुके हैं और क्लास 6 के बुक को सिर्फ 3 पार्ट्स या 3 यूनिट्स अमल कर लिए थे। इस वक्त उसी क्लास 6 के बुक को शुरू करते हैं यूनिट नंबर 4 से और आगे बढ़ते जाएंगे पूरे बुक को इंशाअल्लाह ताला, जो बहुत जल्द ही अपलोड कर लेते हैं। आज की वीडियो में यूनिट नंबर 4 के यूनिट नंबर 4 में कुछ ज्यादा क्वेश्चन नहीं, इसी को हल कर लेते हैं और उसके साथ यूनिट नंबर 5 के कुछ क्वेश्चन हल कर लेते हैं। यूनिट नंबर 5 में बहुत ज्यादा मवाद है, बहुत ज्यादा मटेरियल्स है, तो बाकी जो है यूनिट नंबर 5 के बाकी मटेरियल, बाकी क्वेश्चन इसके बाद आने वाली वीडियो में अपलोड करूंगा, उसको वॉच करना मत भूलिएगा। तो आज शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, यूनिट नंबर 4 अर्थक्वेक। तो डायरेक्टली चलते हैं इसके एक्सरसाइज की तरफ। इसके एक्सरसाइज में कुछ ज्यादा क्वेश्चंस नहीं, सिर्फ स्पेलिंग करेक्शंस के 4-5 क्वेश्चन हैं, उसी को हल कर लेते हैं क्योंकि कभी कभार इसी की तरह के क्वेश्चन आते हैं कि चूज द करेक्ट स्पेलिंग। यहां पर क्वेश्चन नंबर 1 को ऑलरेडी इंसर्कल किया हुआ है, यानी ये करेक्ट ऑप्शन है। तो यहां पर ई और आई, ये दो चीजें थोड़ी सी आप याद रखिए। इसका एक रूल है, ऐसा है कि I before E except C, याद रखें, I before E except C, यानी इसका मतलब है कि I और E जब भी आएगा एक साथ तो I हमेशा पहले आएगा, लेकिन जब इससे पहले C आ जाए तो फिर E पहले आएगा और I बाद में आएगा। तो इसका हो गया रूल, क्या हो गया, I बिफोर E एक्सेप्ट C, यानी जब इससे पहले C आ जाए तो उसके बाद E पहले आएगा। अदरवाइज इसके अलावा जितने भी अल्फाज आएंगे उसके आएगा E पहले आएगा। ठीक है दोस्तों, याद रखिए इस चीज को। तो यहां पर करेक्ट ऑप्शन ये ए वाला है, क्योंकि C है तो पहले E आया है, E आई। अगर ये C ना होता तो फिर आई ई होना चाहिए था। और इसके बाद दूसरा लिखा हुआ है इलेक्ट्रिसिटी। इसमें करेक्ट ऑप्शन कौन सा है? इसमें करेक्ट ऑप्शन इलेक्ट्रिसिटी, ये करेक्ट ऑप्शन है इसमें, इलेक्ट्रिसिटी। अर्थक्वेक, ये अर्थक्वेक नहीं है, ठीक है, अर्थक्वेक, जलजला जिसको कहते हैं। और इस तरह पोइम, नज़म, POEM, पोइम, ये करेक्ट ऑप्शन है। इसके बाद चलते हैं यूनिट नंबर 5, डेमोक्रेसी। डेमोक्रेसी के जिसको जमहूरियत कहते हैं और इसका अपोजिट या एंटोनिम जो है मोनार्की है, बादशाहत। ये भी क्वेश्चन आ सकता है कि द एंटोनिम ऑफ डेमोक्रेसी इज मोनार्की, मोनार्की जिसको बादशाहत कहते हैं। इसमें चलो जी ये क्वेश्चन हल कर लेते हैं। फिलिंग द ब्लैंक्स, ये ब्लैंक्स वाला क्वेश्चन है। यहां लिखा हुआ है कि इन पाकिस्तान इलेक्शंस आर टू बी हेल्ड आफ्टर एवरी 5 साल, 5 ईयर। पाकिस्तान में इलेक्शन हर 5 साल बाद होते हैं। ये रूल्स के मुताबिक कभी कभार दूसरे तीसरे साल भी होते हैं, लेकिन वो कानूनी आईन के मुताबिक हर 5 साल बाद इलेक्शन होने हैं। ये भी याद रखिए, अभी तक पाकिस्तान में 13 इलेक्शंस हुए हैं, 13, लेकिन जो याद रखने की बात है वो ये है कि द फर्स्ट जनरल इलेक्शन वो 1970 में हुआ था। 1970 से पहले 1954 में और 1962 में भी इलेक्शन हुए थे, लेकिन वो जनरल इलेक्शंस नहीं थे। ठीक है,
یہ کوشچن اکثر آتا ہے کہ پاکستان میں سب سے پہلے جنرل الیکشن کب ہوا تھا؟ تو 70 میں ہے. تو یاد رکھیں پہلا الیکشن 54 میں اور 62 میں یہ دونوں جنرل الیکشنز نہیں تھے. 70 میں پھر الیکشن ہوا، جنرل الیکشن تھا. پھر جنرل الیکشن جو تھا عوامی لیگ جو ابھی بنگلہ دیش کا جو پارٹی تھی وہ جیت گئی تھی 17، اس کی وجہ سے پھر پاکستان 2 لخت ہوا تھا. پھر اس کے بعد 77 میں الیکشن ہوئے تھے جو کہ پیپل پارٹی جیت گئے تھے. پھر 85 میں بھی الیکشن ہوئے تھے لیکن وہ آزادانہ غیر جماعتی الیکشن تھے. ضیاء الحق کے دور میں آزادانہ الیکشن تھی، کوئی بھی پارٹی اس میں آزاد تھی. 88 میں الیکشن ہوئے تھے، پیپل پارٹی جیت گئی تھی. پھر 90 میں الیکشن ہو گیا تھا، پاکستان مسلم لیگ جیت گیا تھا. پھر 93 میں اگین الیکشن ہوئی تھی، پیپل پارٹی جیت گئی تھی. اور 97 میں مسلم لیگ جیت گئی تھی. 2002 میں قاف لیگ جیت گئی تھی. 2008 میں پیپل پارٹی، 2013 میں مسلم لیگ نون اور 2018 میں پی ٹی اے. اب 2023 میں الیکشن ہونے ہیں. یہ چند کوشچن پاکستان سٹڈیز کے لیے بھی ہو سکتے ہیں. اور 2 نمبر اس میں کہ دا پریزیڈنٹ نامینیٹس، پریزیڈنٹ جو ہے نا میجارٹی پارٹی کے پرائم منسٹر کو نامینیٹ کرتے ہیں، یہاں پی ایم آتا ہے پرائم منسٹر. اور 3 نمبر ہے دا ممبرز آف الیکٹ دا پریزیڈنٹ، پریزیڈنٹ کا انتخاب کون کرتا ہے؟ پارلیمنٹ. پارلیمنٹ 2 ہیں، قومی اسمبلی اور سینٹ، اس کو پارلیمنٹ کہتے ہیں. اور 4 صوبائی اسمبلیاں، تو یہاں پر رکھتے ہیں پارلیمنٹ اینڈ پروونشل اسمبلیز. 4 نمبر کہتے ہیں کہ ان منارکی بادشاہت کو کہتے ہیں، یعنی ایک آدمی کی حکومت. آل پاورز آف دا گورنمنٹ از ان دا ہینڈ آف کنگ، یہ بادشاہ کے ہاتھ میں ہوتے ہیں. آل پیپل ہیو ایکول رائٹس اینڈ ڈیوٹیز، ڈیوٹی اینڈ رائٹس لکھے، رائٹس اینڈ ڈیوٹی آپ کی مرضی، دونوں کریکٹ ہیں. اچھا چلتے ہیں، اس کے بعد کس چیز کو حل کر لیتے ہیں. ہاں یہ دیکھیں، یہ کوشچن کبھی آ سکتے ہیں. یہ 5 کوشچن ہیں، اس کو ذرا دیکھیں. شی ہمس کنٹینیوسلی، کہتے ہیں ان کے الفاظ کے سینونیمز لکھیں. چوز دا کریکٹ سینونیم آف دا انڈر لائن ورڈز، اس طرح کوشچن آ سکتے ہیں. ہمس کس کو کہتے ہیں؟ یہاں میں آپ کو صرف میننگ بتاؤں گا کیونکہ میننگ کے ساتھ آپ کو پتہ چل جائے گا، اور اس کے سینونیم ایک سے زیادہ ہو سکتے ہیں، اس لیے سینونیم ہم نہیں بتائیں گے. ہمس یہ کیا ہوتا ہے؟ ہنی بی جس کو کہتے ہیں، شہد کی مکھی، وہ جو مسلسل فون کی آواز نکالتی ہے نا، اس کو ہمس کہتے ہیں. گنگنانا بھی ہم اس کو کہہ سکتے ہیں. تو ہمس کے معنی گنگنانا، کنٹینیوسلی، آل دا ٹائم. اینڈ اٹ انائز می، مجھے پریشان کر دینا، مجھے غصہ دلا دینا، اس سے مجھے غصہ آتا ہے. تو ہمس گنگنانا. اور اس کو پر پی یو ڈبل ایر بھی کہتے ہیں، پر اس کا سینونیم آ سکتا ہے، بہت سارے آ سکتے ہیں. 2 نمبر دیکھیں، دا ڈیٹس اور لسٹڈ ان کرونولوجیکل ہسٹوریکل آرڈر. کرونولوجی تاریخی ترتیب میں اس کو لکھا، تو کرونالوجیکل کے معنی ہسٹوریکل، تاریخی. اس طرح 3 نمبر جو کوشچن ہے کہ ہر اینیموسٹی کے مطلب ہے عداوت، دشمنی، نفرت، اس کے لکھا ہیٹر. تو یہ ہو گیا. اور 4 نمبر دیکھیں، 4 نمبر کو بلال فیلٹ ریمورس معنی فیلنگ شیم، فیلنگ شرم محسوس کرنا، آر لکھا ہوا ہے نا، شیم. اور آگے 5 نمبر لکھا ہوا ہے دا سچویشن از کاننڈرم. کوننڈرم کے معنی پزل، یہاں لکھے پزل سچویشن. کوننڈرم پزلنگ سچویشن. تو دوستو آئی تھنک آج کے لیے اتنا کافی ہے. اس یونٹ میں باقی جو ہے نا ورب کے بارے میں بہت سارے معلومات ہے، اس کو نیکسٹ ویڈیو میں اپلوڈ کروں گا. انتہائی اہم معلومات ہے، اس کو واچ کرنا مت بھولیے گا. آج کی ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی کریں. تھینک یو فار واچنگ.